مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك جو سامنے جو سامنے ہے مدینہ تو دیکھتا کیا ہے جو سامنے ہے مدینہ تو دیکھتا کیا ہے جو سامنے ہے مدینہ تو دیکھتا یہی تو کعبہ کا کعبہ ہے سوچتا کیا ہے اور بروز حشر خدا خود کہے گا بندوں سے بروز حشر خدا خود جو مصطفیٰ کو نہ مانے